फैसला बाद में अदालत की हुक्म अदूली और वारंट गिरफ्तारी जारी होने का मामला। शहरी की अजरा डिग्री की दरख्वास्त पर अमल दरामद न होने पर वारंट जारी हुआ। लीगल एडवाइजर FTA खालिद शफीक से बहस पर अदालती बैल वापस चला गया। बोले मुद्दई ने वाजिबात दबाने के लिए ड्रामेबाजी की। लीगल एडवाइजर FTA का कहना है कि आइंदा पेशी पर अजरा डिग्री के केस पर अमल दरामद हो जाएगा। अदालत की जानिब से कोई नोटिस नहीं आया। सर्दी में इजाफे के साथ ही सुई गैस बहरान सर उठाने लगा। फैसलाबाद और टोबा के रिहायशी इलाकों में गैस प्रेशर इंतहाई कम। नाश्ता तैयार करने में परेशानी, खाना पकाना इम्तिहान। आवाम की हुकाम को नोटिस लेने की दुहाई। 2020 में सुई गैस से महरूम चिन्योट की आवाम के लिए फायदेमंद साबित न हो सका। 2018 में शुरू होने वाला मंसूबा अब भी नामुकम्मल। MNA कैसर अहमद शेख के दौर में 90 करोड़ रुपए की लागत से मंसूबा शुरू हुआ था। फैसलाबाद में डेट डिफॉल्टर से वाजिबात की वसूली महकमा सुई गैस के लिए बड़ा इम्तिहान बन गई। 10 टेक्सटाइल फैक्ट्रियां 95 करोड़ की नादहिंदा। कई साल से बिलों की अदायगियां नहीं की गई। ऑटो रिक्शा में LPG के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद। वजारत पेट्रोलियम ने काबीना को समरी अरसाल कर दी। फैसलाबाद में रिक्शा ड्राइवर्स का सख्त रद्द-ए-अमल। पॉलिसी बनाने वालों ने बेरोजगार करने का मंसूबा बना लिया। बच्चों को कहां से खिलाएं, घर कैसे चलाएं, रिक्शा ड्राइवर्स की दुहाई। बढ़ती महंगाई इलेक्ट्रॉनिक्स के कारोबार को भी ले डूबी। इलेक्ट्रॉनिक्स की कीमत बढ़ने से खरीदार के लिए रसाई मुश्किल हो गई। कारोबार तबाही के दहाने पर पहुंच गया। हुकाम गरीब का ख्याल करें। सदर ऑल फैसलाबाद इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्टॉलमेंट एसोसिएशन राना मोहम्मद नवीद की अपील। जंग में चीनी की फी किलो कीमत 90 रुपए तक जा पहुंची। मकामी चीनी तैयार, फिर भी कीमत में बेतहाशा इजाफा हुआ। अवाम की जानिब से तहफ्फुजात का इजहार। कीमत में कमी का मुतालबा कर दिया। गवर्नर हाउस में काबीना के 2 नए अरकान की हलफ बर्दारी तकरीब। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर ने सूबाई वज़रा से हलफ लिया। यावर अब्बास बुखारी और काल कास्त्रो समेत काबीना के अरकान की तादाद 35 हो गई। तकरीब में वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी मियां फर्रुख हबीब, सूबाई वजीर अजमल चीमा, MPAs आदिल परवेज गुजर, मलिक उमर फारूक, लतीफ नासर गुजर, शकील शाहिद, मिर्जा असगर मौजूद। वाइस चेयरमैन वासा शेख शाहिद जावेद, चेयरमैन PHA मियां वारिस अजीज, IG इनाम गनी और दीगर की शिरकत। PHA फैसलाबाद एजेंसी से अथॉरिटी बना। 6 साल बाद भी सैकड़ों मुलाजमीन को सहूलियात न मिल सकी। 500 बेलदारों के लिए मुफ्त तिब्बी मुआयना ना अद्वियात। 50% स्पेशल अलाउंस, वर्दी अलाउंस, टाइम अलाउंस ना शादी अलाउंस दिया गया। तहसील झुमरा में सैकड़ों एकड़ अराजी सेमसदा पानी में डूब गई। किसान सरापाए एहतजाज। 15 सालों से पहाड़ंग ड्रेन की सफाई न कराने का शिकवा। गंदगी से जेरे जमीन पानी की सतह बुलंद हुई। ज़राई अराजी बंजर हो गई है। चिन्योट जिला में सरकारी मुलाजिमीन को सरकारी रिहायशी क्वार्टर्स न मिल सके। जगह और फंड्स की अदम दस्तियाबी के बायस ऑफिसर्स कॉलोनी का मंसूबा ज़ेरे इल्तवा। दूर दराज के इलाकों से आए मुलाजिमीन किराए के घरों में रहने पर मजबूर। महकमा सेहत चिन्योट का अहसन इक़दाम। DHQ चिल्ड्रन अवार्ड में ज़ेरे इलाज बच्चों को सर्दी से बचाने के लिए गर्म टोपियां तकसीम। DC नेशनल प्रोग्राम डॉक्टर मोहम्मद अरशद कहते हैं बच्चों की सेहत बरकरार रखने के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जाएंगे। असिस्टेंट कमिश्नर साहिवाल की गिरफ्तारी का मामला। महकमे माल की कलम छोड़ हड़ताल दूसरे रोज भी जारी। जमीनों के इंतकाल, रजिस्ट्री और दीगर रेवेन्यू मसाइल के हल के लिए साइलिन को परेशानी का सामना। रेलवे इंजन्स में तस्वीर, वीडियोस और टिकटॉक बनाने का मामला। दौरान सफर ड्राइवर्स के स्मार्टफोन के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद। CEO रेलवे ने इंजन, कैबिन और ऑपरेशंस की तस्वीर और वीडियो बनाने पर पाबंदी लगा दी। तमाम डिवीजन्स को नोटिफिकेशन जारी।
SSC اساتذہ اور اسسٹنٹ ایجوکیشن افسران کی مستقلی کے لیے پبلک سروس کمیشن کے انٹرویو کی شرط، پنجاب بھر کے 11 اساتذہ کی نوکریاں داؤ پر لگ گئیں۔ اساتذہ کا مستقلی کا مطالبہ، 19 دسمبر کو بنی گالہ احتجاج کی کال دے دی۔ فیصل آباد میں میٹرک کے ضمنی امتحانات کے نتائج کا اعلان اور 13,886 طلبہ و طالبات سے 5,158 پاس ہوئے۔ کامیابی کا تناسب 37.15% رہا۔ فیصل آباد کی اساتذہ سینیورٹی لسٹوں میں غلطیوں کا انکشاف، پنجاب حکومت نے 2012 میں بھرتی ایجوکیٹرز کو 2015 میں مستقل کرنے کا اعلان کیا۔ محکمہ تعلیم نے کچھ اساتذہ کو 2016 تو کچھ کو 2017 میں مستقل کیا۔ اکٹھے بھرتی اساتذہ بھی سینئر جونیئر بن گئے۔ ایجوکیٹرز نے سینیورٹی لسٹوں میں درستی کا مطالبہ کر دیا۔ جھنگ پولیس کی کارروائیاں تیز، چور اور ڈکیت گینگ کے 89 ملزم گرفتار۔ ملزمان سے 2 کروڑ 85 لاکھ روپے مالیت کا مال مسروقہ برآمد۔ ڈی پی او سرفراز ویر کی پریس کانفرنس، متاثرین کا ڈی پی او کو خراج تحسین پیش۔ خبردار، ہوشیار، سٹی سیفٹی سامان کے بغیر مرمتی کام موت کے منہ میں جانے کے مترادف ہے۔ لائن سٹاف بغیر پرمٹ کی کام نہ کرے، وگرنہ ایس ڈی او ایکسین اور سپرنٹینڈنگ انجینئر ذمہ دار ہوں گے۔ ہیڈ کوارٹرز نے تمام سرکلز کو مراسلہ جاری کر دیا۔ انجمن تاجران منٹ گومری بازار کا اجلاس، تاجران درپیش مسائل پر بات چیت کی گئی۔ صدر حافظ طاہر جمیل بولے، بازار میں پارکنگ سمیت دیگر مسائل کو انتظامیہ تک پہنچائیں گے اور ان کے حل کا مطالبہ بھی کریں گے۔ پنجاب میں جنگلات کے فروغ کے لیے قانون میں تبدیلی، درخت کاٹنے اور لکڑی چوری کرنے والوں کے خلاف جرمانوں میں اضافہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی منظوری کے بعد صوبائی کیبنٹ نے بھی منظوری دے دی۔ 2022 تک 40 کروڑ پودے لگانے کا عزم۔ توبہ ٹیکسنگ میں سرکار کو لاکھوں روپے کا نقصان، واٹر ورکس میں کئی سالوں سے پڑی لکڑی خراب ہونے لگی۔ چیف آفیسر میونسپل کمیٹی نے تخمینہ لاگت لگانے کے لیے محکمہ جنگلات کو خط لکھ دیا۔ سبسڈائزڈ کھانوں نے کاشتکاروں کو مشکل میں ڈال دیا۔ بیگ سے نکلنے والے بیشتر ٹوکن نمبر کا میسج کرنے کے باوجود جواب نہ آنے کی شکایات، محکمہ زراعت نے اسٹاک پرانا ہونا وجہ بتا دی۔ جنگ کے کاشتکاروں کی مسئلہ جلد حل کرنے کی اپیل۔ محکمہ زراعت جنگ کا 6,10,000 ایکڑ پر گندم کی کاشت کا عمل مکمل۔ ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت اختر حسین نے 98% ٹارگٹ مکمل کرنے کا دعویٰ کر دیا۔ رواں سال فی ایکڑ پیداوار 40 من سے بڑھ کر 60 من تک جانے کا امکان۔ تھانوں کی حالت اظہار بہتر بنانے پر خصوصی توجہ، پہلی بار فیصل آباد کے 42 تھانوں میں ایڈمن آفیسر تعینات۔ ایڈمن آفیسر تھانوں کی عمارتوں، فرنیچر اور سٹرکچر کو بہتر بنانے کے لیے کام کرے گا۔ ایس ایس پی آپریشنز کاشف اسلم نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ ورلڈ بینک کی جانب سے میونسپل کارپوریشن کی امداد کا سلسلہ جاری۔ جنگ میں امداد رقم سے مشینری کی مرمت، سی او خالق تاج کا کہنا تھا کہ ناکارہ 5 گاڑیوں کی مرمت کروا لی گئی، جبکہ مزید کام جاری ہے۔ چودھری محمد علی کالون ایڈوکیٹ کو ریسلنگ ایسوسی ایشن فیصل آباد کے وائس چیئرمین نامزد کر دیا گیا۔ ساجدہ لطیف ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسر اور صدر چودھری محمد ارشد گجر نے نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ محکمہ صحت فیصل آباد آفس کے سپرنٹینڈنٹ میاں زاہد کے والد کی نماز جنازہ نور شاہ والی دربار قبرستان میں ادا کر دی گئی۔ سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر مشتاق سپرا، ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر بلال احمد سیاسی، ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر 3 ڈاکٹر رائے قمر، ڈی ایچ او 4 ڈاکٹر عدنان سمیت سماجی اور میڈیکل کے شعبے سے وابستہ افراد کی شرکت۔ پی ٹی آئی فیصل آباد کے رہنما عبداللہ ڈھمڑ کی یوتھ میٹنگ، ٹائیگر فورس کے جوانوں میں وردیاں تقسیم کی گئیں، ریٹ لسٹوں پر عمل درآمد کی ذمہ داری سونپ دی گئی۔ صوبائی وزیر آشفا ریاض پتیانہ کی کمالیہ میں کھلی کچہری، حلقہ عوام نے وہاں پر مسائل کے حوالے سے آگاہ کیا، جبکہ
رکن اسمبلی کی ہلکی یقین دہانی، کورونا کو شکست دینے کے لیے ماسک اور سماجی فاصلہ لازم قرار دیا۔ فیصل آباد کے اسپیشل ایجوکیشن آفیسرز کی ٹائم اسکیل پروموشن، ترقی پانے والوں کے احساس میں تقریب، ڈی او اسپیشل ایجوکیشن شریک، اساتذہ کو 17 سے 18ویں گریڈ میں ترقی دی گئی۔ ہائر ایجوکیشن کمیشن کے بیوٹیفیکیشن مقابلے میں تاندلے والا کا دوسرا نمبر، گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج کی پرنسپل رقیہ کوثر ٹیم کی کامیابی پر خوش، محدود وسائل میں کام کیا، کالج کی بہتری کے لیے مزید عملی اقدامات کرنے کا عزم۔ وطن کی بقا و سلامتی کی خاطر قربانیاں دینے والوں کو سلام، فیصل آباد کے شیر جوان کیپٹن ڈاکٹر اسامہ بن نثار شہید کی 5ویں برسی، دنیا کے بلند ترین جنگی محاذ سیاچین پر جام شہادت نوش کیا۔ کوئی ہنسا ہو تو سامنے آئے، معمر ویٹ لفٹر استاد عبدالرزاق فیصل آباد کی شان، اپنی عمر کے لوگوں کو 200 کلو گرام وزن اٹھانے کا چیلنج کر دیا، کچھ ماہ میں مزید وزن اٹھا کر نیا ریکارڈ قائم کرنے کا عزم۔ اور ٹوبا ڈسٹرکٹ باکسنگ چیمپئن شپ کا آغاز، 12 کیٹیگریز کے 30 مقابلے ہوں گے، ڈی پی او رانا عمر فاروق نے افتتاح کیا، کھیلوں کے فروغ کے لیے پولیس لائنز اسپورٹس جمنیزیم کی پیشکش کر دی۔